رسول سے بہتر نہیں ہوں میں، خاکے در رسول سے بہتر نہیں ہوں میں، اور دامن نبی کا تھاما، دامن نبی کا تھاما تو محسوس یہ ہوا، دامن نبی کا تھاما تو محسوس یہ ہوا، دنیا میں اب کسی سے بھی کمتر نہیں ہوں میں، دنیا میں اب کسی سے بھی کمتر نہیں ہوں میں۔ آئیے حضرات، بڑا تیزی کے ساتھ آپ کی سماعتوں کے حوالے، آپ کے پاکیزہ دسترخوان پر متائے حبیبِ داور ثناء المصطفیٰ کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں۔ ایک شعر نصر الدین میاں تشریف فرما ہے، ایک شعر اللہ تعالیٰ کرے محبت سے بولے سبحان اللہ، اور جی لگا کے بول رہے یا رسول اللہ کہ زمانے بھر میں ہے شورا، زمانے بھر میں ہے شورا، میرے شمس الدین میاں کا بول دے بول دے سبحان اللہ، زمانے بھر میں ہے شورا، میرے شمس الدین میاں کا پڑھایا رب نے ہے رتبہ، میرے شمس الدین میاں کا پڑھایا رب نے ہے رتبہ، میرے شمس الدین میاں کا، اور جو ان کے دیوانے ہیں، جو ان کے دیوانے ہیں وہ شرف نہ ہوں گے، نورانی تھا چہرہ میرے شمس الدین میاں تھا۔ محبت سے بولتے نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مشرقِ اعلیٰ حضرت، مشرقِ اعلیٰ حضرت، عرفِ شاہ شمس الدین میاں، عرفِ شاہ شمس الدین میاں، علمائے اہلِ سنت، صاحبِ سجادہ اچھے میاں صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ ان کا